شهيد ہے آخری کھلاڑی چالا بھائی اسکر باطل کا لڑکا ہے رمضان شکار من ہے رمضان باطل شہباشا سونی کھیڑ کرا رہے ہیں تو راج کے سونی کھیڑ کرا رہے ہیں بھائی چلو میں تیرے سے بیٹھا آج بھائی باطل جی بڑی عزیز چول مار دی شاباش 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 هتاو شاباش يكتا ما پتا لگا تو چودی دعوت کون لگا چودی دعوت بشا کار ٹھیک ہے چودی دعوت کار چلو او حجی رشی صاحب بیٹھے نے گل سن خدا گواہ جڑے میں کٹا چاہنا یا او ملک پاوے دی قبر اللہ رحمت برساوے علی رشی صاحب اللہ سلامت رکھے مفتا رہے عالم میں چل بچے ٹائم بچا اسی تسی بچے سا چھوڑو تسی بچے اپنی کھیل کرو تسی سا تسی اپنی کھیل کرو هاي هاي جيب كتبه تونس 1000 روپے ہوئے نام آیا احمد كتبه پہ دے احمد كتبه تے اس بچے وہ کیا بچے اس اے اس شانی دی یاد اچ اچھا ہن پتہ لگا اس شانی دی یاد اچ اج یہ پروگرام ہو رہا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جیوا سیاسا جت کس ٹھیکو کتبہ چالا بچیا اگلی ٹیم آلا بچ اگلی ٹیم آلا آج شغل رکھنے آئے شاہ بچے جدا بچے ماشاء ماشاء اللہ بچے یہ سارا کتاب یہ بچے دے نام ماشاء اللہ کم کر شاہ بچے شاہ بچے شاہ بچے وسیم شاہ بچے بادش تافی دیتی سا رمضان نے کھر کے تافی دیتی سا کہ میرا گلہ خوشی ہو گیا اس تافی دیتی سا اللہ کھانے ہوں کھم اوکھا ہوں کہ وہ کھانے ٹائم دے زوری ٹائم دے مطلب جام ہو گئے کہ زور آنا ہے جام آج شاب آج چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے لیکن کھیڑ یہ بچہ کم ہے چل جی شاباش شاباش سوری پیلی ہے سوری پیلی ہے دولی سوری پیلی ہے دولی سوری پیلی ہے دولی سوری پیلی ہے میں ایسا کیا جا کھانے پر دولی لگی شاباش دولی چاری پیلی بہت سوری پیلی بہت اچھے بچے بہت اچھے بچے بہت اچھے اسخر باطل نائے اسخر گراس نہ باطل بہت اچھا بہت اچھا اگر یہ بہن ہے نا یہ بہن بہن نے ایک سادی شامل ہے تو کہ ماشاءاللہ ایک شکلا کا میں نشا باش سوسا جج کر سن بہت اچھے بہت اچھے شاباش تسی بچے اپنی جان گرم کرو تسی پاؤ نا تو بچے جان گرم کرو بچے دس ہو اسی بیر ایسا اسی بیر ایسا شاباش بچے نے نظر تلا کار کی دیئی تلا کہاں سے اور تلا بلکل بہت اچھے رمضان باطل بہت اچھے بہت اچھے فیصلہ جج کر سو سو انہیں جج ہو رہی بہت اچھے سبحان اللہ سبحان اللہ بچے شبی بھی گوڑی کرتے ہیں میں گوڑیاں لے جانا میں سب کیا زبردست جتنی گوڑی ملک صاحب اتنی ڈوڑی بہت اچھا مدارا بہت اچھا مدارا دے دے اے اور دسی کو جج دسو فیصلہ جج کر سو شاباش جج کیا
ਅਸਲ ਬੰਦਾ ਕੋ ਬੈਠ ਕੇ ਤੇ ਜਾਨ ਕੋ ਤੇ ਜਾਮ ਹੋ ਬਹੁਤ ਵਾਰਮ ਰਾਨ ਬਾਤ ਨੰਬਰ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆ ਵਸੀਮ ਕੁਤਬਾ ਵੀ ਇਤਹਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਦਾਸ ਹੋਏ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹ ਨਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਲੱਗਾ ਕਿਉਂ ਪਾਣੀ ਲਾ ਕੇ ਕੈਰੀਆਂ ਛੂਣ ਜਾਂ ਪਿਆਜ਼ ਦੇ ਮੁੜ ਕੇ ਰਾਤੀ ਦੱਸ ਇਹ 500 ਰੁਪਿਆ ਤੇਰਾ ਮੁਬਸ਼ਰ ਬਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ 200 ਰੁਪਏ ਚਾਚੀ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਥ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮਾਸ਼ਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕਮ ਚਾਲ ਬੁਗੀ ਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਚੱਲ ਬੱਚਾ ਟੋਟਲ 2 ਘੰਟੇ ਨੇ।